मालेगांव शहर के बुनकरों के लिए बल्कि पूरे महाराष्ट्र के बुनकरों के लिए, जिसमें एमएनएसटी जो स्कीम थी उस स्कीम के तहत उससे भिवंडी मुतशना था, उसमें शामिल नहीं था टोरेंट कंपनी के आने के बाद से। लेकिन खुशी की बात यह है कि गवर्नमेंट के 2023 के फ़ैसले के बाद इस स्कीम के तहत एक मसला सबसे अहम ये रहता था कि जो लोगों का परमानेंट डिसकनेक्शन हुआ है बिजली का, उनके ऊपर डीले का चार्जेस लगते थे। उसके अलावा उनके ऊपर जो इंटरेस्ट लग कर आता था वो इतना ज़्यादा रकम से 3 गुना 4 गुना ज़्यादा हो जाता था। लेकिन खुशी की बात यह है कि एमएनएसटी स्कीम के तहत अब ये गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया है कि अगर जिसकी असल रकम थी बाकी और जहां उनका कनेक्शन कट हुआ था बिल नहीं भरने की वजह से, उसमें सिर्फ 10% का इजाफ़ा करके वो अपना बिल भर सकते हैं, पावर बिल, और उसके बाद वो बिल भरने के बाद उनका कनेक्शन दोबारा से स्टार्ट हो जाएगा। जो एक परेशान थे लोग कि लाखों हज़ारों के बिल लाखों में हो गए थे, उससे जो है लोगों को राहत मिलेगी। इसमें ख़ास जो अहम किरदार रहा है वो समाजवादी पार्टी के भिवंडी के एमएलए रईस शेख साहब का, जिन्होंने मुसलसल आवामी ताकत और जो ख़ुद की हिकमत अमली थी, न सिर्फ उन्होंने बुनकर आबादी से चुन के आने का अपना फ़र्ज़ पूरा किया बल्कि ज़बरदस्त रहनुमाई की और अपना मुतालबा उन्होंने हुकूमत से मनवाया। न सिर्फ इसमें आवामी ताकत बल्कि उनकी जो हिकमत अमली थी आवामी ताकत के साथ, और उन्होंने जिस वादे के साथ इलेक्शन लड़ा था बुनकर बरादरी के साथ, उसको उन्होंने पूरा किया। काबिल मुबारकबाद है रईस शेख साहब, जो एक बुनकर इलाके से चुन के आने के बाद अपने फ़राइज़ को पूरा कर रहे हैं। हम लोग उम्मीद यही करते हैं कि दूसरे लोग भी उस तरह से उनसे सीखें कि सिर्फ वोट ले लेना अहम नहीं है, उसको पूरा हक अदा करना ये ज़रूरी है। मालेगांव शहर के जो लोग परेशान हैं, जिनका परमानेंट बिल नहीं भरने की वजह से कनेक्शन कट हो गया है, वो यहाँ ऑफ़िस में राब्ता कायम करके हमसे अगर किसी तरह की हम उनकी मदद कर सकते हैं। इसमें ख़ास बात ऐसी एमएनएसटी स्कीम में कि अगर किसी का पहले ऐसा था कि जिनका 3 साल पहले डिस्कनेक्ट हुआ है कनेक्शन, उनको ही इसका फ़ायदा मिलता था। लेकिन इस 2023 के फ़ैसले के बाद, गवर्नमेंट के फ़ैसले के बाद ऐसा हो गया है कि अगर 2 महीना भर पहले भी अगर किसी का कनेक्शन कट हुआ है, उस पर भी ये स्कीम लागू होगी। यानी वो सिर्फ अपनी जो ओरिजिनल रकम जो बिल में आखिरी बिल में आई हुई है, जहाँ से उनका बिल जहाँ उनसे उनका कनेक्शन कट हुआ है, उसमें 10% का वो लोग इजाफ़ा करके अपना नया दोबारा से अपना कनेक्शन ले सकते हैं। इसलिए हमारी मालेगांव शहर की आवाम से दरख्वास्त है, अगर कोई इस परेशानी में परमानेंट बिल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कट होने से परेशान होगा तो वो हमसे राब्ता कायम करे, हम उनकी मदद करेंगे। स्कीम की पूरी मालूमात प्रताप उगाड़े साहब के ज़रिए और उसमें जो ज़रूरी कागजात हैं या जिस तरह की रहनुमाई करनी है प्रताप उगाड़े, उनसे हम लोग राब्ते में हैं, वो हमको मुसलसल रहनुमाई कर रहे हैं। और इस ऑफ़िस से हम जो लोग बुनकर बिरादरी के लोग या जो लोग पावर सार्फिन हैं, परेशान हैं परमानेंट कनेक्शन कटने से, हम उनकी रहनुमाई करेंगे। जैसा कि अभी मैडम ने आप लोगों को एक खुशखबरी सुनाई एमएनएसटी स्कीम की, ऐसी ही एक खुशखबरी आप लोगों के लिए, शहर के बुनकरों के लिए, उसमें तमाम कंज्यूमर आ जाते हैं, चाहे वो घरेलू इस्तेमाल के हो, इंडस्ट्रियल के इस्तेमाल हो उनका। ऐसे तमाम बुनकरों के लिए खुशखबरी ये है कि बॉम्बे हाई कोर्ट का एक फ़ैसला आया है कि किसी जगह पर, किसी ज़मीन पर अगर कोई आदमी किराएदार है और वो वहाँ पर कनेक्शन लेना चाहता है तो उसको मालिके ज़मीन से एनओसी लेना ज़रूरी नहीं है। और ये तमाम महाराष्ट्र में ये कानून, ये फ़ैसला हुआ है। इसका फ़ैसले की वजह से अब तमाम महाराष्ट्र में लोग बगैर किसी एनओसी के अपनी ज़मीन पर कनेक्शन ले सकते हैं। मालेगांव में भी फ्रेंचाइजी आने के बाद एमपीएसएल ने ये किया
کہ جس کا نام 7/12 کے اتارے پہ ہے اسی کو کنیکشن دیتے ہیں. دوسرے لوگوں کو اگر وہ باپ اپنی بیٹی کو، اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو اگر NOC دے رہا ہے تو یہ لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے. ہم لوگ سماجوادی کے بینر تلے انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ ہائی کورٹ کا یہ عمل جو فیصلہ ہے اس کو لاگو کیا جائے، اور اس کے لیے ہم کوشش کریں گے. اس کے لیے بھی اگر کوئی لوگ ہم سے رابطہ قائم کریں گے جن کو کوئی دقت آتی ہے تو ہم ان کی رہنمائی کریں گے انشاءاللہ. پہلے ایسا ہوتا تھا کہ اگر ایک شیڈ کا مالک ہے اور وہاں 2 کرایہ دار ہے تو پاور ہاؤس کے لوگوں کا کہنا تھا کہ ایک شیڈ میں ایک ہی کنیکشن دیا جائے گا. لیکن اس ججمنٹ کے بعد سے ایسا ہو گیا ہے کہ اگر 2 کرایہ دار ہیں تو وہ اپنے اپنے نام سے ایک ہی شیڈ میں 2 الگ الگ کنیکشن لے کر 2 الگ الگ میٹر لے کر بھی کام کر سکتے ہیں، وہ اپنی پاور سپلائی یوز کر سکتے ہیں. جگہوں کی اب تک بات کروں گا کہ کمپنی کا بھی یہ فائدہ ہے کہ کوئی آدمی اپنا شیڈ وغیرہ کرائے سے دیتا، اب وہ کرایہ دار اس میں اگر کچھ اس کا تھیف کیس ہو جاتا، بل ڈیوز رہتا تو وہ مالک مکان کو پکڑتے ہیں. جب اگر ایسا ہو جائے گا جس بندے کے نام پہ کنیکشن رہے گا کمپنی ان سے پیسہ وصول کرے گی تو مالک مکان بھی اس میں اس کو بھی راحت ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے معاملے میں کوئی ایسا پراپر کاغذ اور گائیڈ لائن نہیں تھی، لیکن یہ 2000 کو بہرحال کاغذ دیکھ کر کرنا ہی پڑے گا کمپنی والوں. جی اپنے آفس پہ کب سے اسٹارٹ ہو رہی ہے؟ دیکھو آفس پہ تو ہم لوگ رہتے ہیں، ہمارا ٹائم فکس ہے، اور اگر وہ ہم لوگ دیکھیں گے تعداد کے حساب سے لوگ آئیں گے، ایک وقت مختص کر کے ان کو رہنمائی کریں گے، کیونکہ یہ شہر کے صرف بنکر کا نہیں، جو پاور صارفین ہیں، چاہے گھریلو پاور استعمال کرنے والے ہیں بڑی تعداد میں، وہ لوگ بھی پریشان ہیں. اصل میں ایسا ہوتا ہے نا، اگر کوئی کرایہ دار رہتا ہے تو مالک مکان ان کو کرایہ دار کو میٹر دینے سے ایک بار گھبراتا بھی ہے کہ یہ بل بڑا کر کے چلے جائیں گے اور وہاں کیسز ہمارے اوپر ہوں گے. لیکن ایک جو یہ فیصلہ ہوا ہے ہائی کورٹ کا، اس کی وجہ سے مالک مکان بھی مطمئن ہے کہ اگر بجلی کا بل زیادہ بھی آتا ہے تو یہ بھرنے کے یہ جو لائبلٹی ہے یہ کرایہ دار پہ ہو. NOC دینے میں جو پہلے جھجک محسوس ہوتی تھی مالک مکان کا، اب وہ نہیں ہو. نہیں مجھ کو کچھ کہ موجودہ آمدار کے آپ بجلی کے تعلق سے کام کرنے کے لیے پرتینیدھی طے ہوئے تھے، تو آپ آج سماجوادی کے بینر تلے کر رہے ہیں، تو اس کی کیا خاص وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں مسلسل کام کرنے کا قائل ہوں. میں یہ نہیں دیکھتا ہوں کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ میرا کوئی دن ایسا نہ جائے جس میں کسی کنزیومر کا کوئی کام نہیں کروں. لیکن میں پہلے دن سے یہ محسوس کر رہا تھا کہ بنکروں کے مسائل پر، بجلی صارفین کے مسائل پر وہ توجہ نہیں دی جا رہی ہے جو توجہ دی جانی چاہیے تھی. اس کے علاوہ معلوم نہیں کیوں میں اتنا شہر کا کام کرنے کے بعد بھی کسی کو اگر مالی فائدہ نہیں مل رہا ہے تو اس میں میری کوئی غلطی نہیں تھی، حالانکہ لوگ اپنے اپنے طور سے دوسرے طریقے سے مالی فائدہ حاصل کر رہے تھے. میں نے جب دیکھا کہ یار یہ کام قانون کے دائرے میں ہوتے ہوئے بھی اگر وہ کام نہیں ہو رہا ہے تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ یار اپنے کو کنارے ہو جانا ہی بہتر ہے. مفتی صاحب کے ساتھ آپ ان کے نمائندے تھے، ہاں ان کی نمائندگی وہاں پر نہیں تھی. میں بتا رہا ہوں نا، آپ کو بتایا نا کہ میں مسلسل پہلے دن سے یہ محسوس کر رہا تھا کہ جیسی نمائندگی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، میں کمپنی میں جا کر کمپنی میں کنزیومروں کے مسائل کو لے کے جاتا تھا، اٹھاتا تھا، لیکن کہیں پر دباؤ کی بات آتی تھی کہ قانون کو بھی اگر لاگو نہیں کیا گیا تو وہ دباؤ ان پر بنا کے وہ قانون کو، جو قانون میں جو چیز ہے اس کو لاگو کی جائے. اسی لیے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ جن کا شہر میں جو چاہتے ہیں کہ شہر میں عوام کا دبدبا ہو آفیسران پر، اس لیے میں یہ فیصلہ کیا کہ ایسے لوگوں کے ساتھ شامل ہونا چاہیے جن کا ارادہ یہ ہے کہ آفیسران پر دباؤ بنایا جائے. جس کی ایک مثال ہم نے مستقیم بھائی نے وہاں پر دکھا بھی دی، جھلک دکھا دی MPSL میں. کسی کے دباؤ میں نہیں آئے، کرنے والوں نے ہر حد تک کوشش کی، پولیس کا حوالہ دیا، یہ دیا وہ دیا، مگر مستقیم بھائی کا اس دن میں نے نمائندگی دیکھی
कि कैसे नुमाइंदगी होती है।